کانسلر جنرل احمد امجد علی نے پاکستان کانسلر دبئی میں ایک میڈیا بریفنگ کا اہتمام کیا، جس میں سال 2019 کی کارکردگی پیش کی گئی۔ پریس کانسلر شیخ عاشق حسین، کانسلر شیخ وہاب، کانسلر تصور عباس اور ہیڈ آفس چانسلر گیان چند نے شرکت کی۔ الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کی ایک بہت بڑی تعداد نے شرکت کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کانسلر جنرل احمد امجد علی نے اپنی 2019 کی کارکردگی تفصیلی طور پر بیان کی۔ انہوں نے بتایا کہ قیدیوں کی رہائی، ان کی ٹکٹوں اور بہت لوگوں کی فائنینشیل امداد کے علاوہ پاکستانی ویزوں کا اجرا، آئی ڈی کارڈز اور اسکولوں کے مسائل کو حل کیا گیا۔ کوشش کرتے ہیں کہ جلد از جلد پاکستانیوں کو لیگل سروسز فراہم کی جائیں۔ مزید یہ کہ ناردرن امارات میں ریگولر سروسز کے علاوہ فروری سے ہر دوسرے ہفتے والے دن کونسلر 10 بجے سے 2 بجے تک سروسز کے لیے کھلا رہے گا۔ میڈیا کے سوالات کے جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا، اچھا جی، سب سے پہلے آپ سب صحافی بھائیوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ آئے ہیں۔ جو ایک سال کی ہماری کارکردگی تھی، جو انیشیٹیوز لیے اور جو اگلے سال لینا چاہتے ہیں، اس پہ آپ لوگوں کو بریفنگ کے لیے ہم نے بلایا تھا۔ سب سے پہلے میں یہ بتاتا چلوں کہ کانسلیٹ، چونکہ کانسلر سروسز کے حوالے سے ہمارا کام ہے، تو یہاں پہ سب نے دیکھا تھا کہ جگہ نہیں تھی، تو ہم نے تقریباً اب 250 لوگ ایئر کنڈیشنڈ ہال میں سکون سے گرمی کے دنوں میں بھی بیٹھ سکتے ہیں۔ وہ ایک بہت بڑا ریلیف تھا۔ اس کے علاوہ ہم نے کانسلر سروسز دوسرے شہروں میں شروع کی ہیں، ہر ویکینڈ والے دن جمعے اور ہفتے کو راس الخیمہ میں، فجیرہ میں، اجمان، شارجہ، وہاں جاتے ہیں تاکہ لوگ جو ویکینڈ پہ نہیں آ سکتے وہ آ سکیں۔ اس کے علاوہ اگلے مہینے سے یہ میں اعلان کر رہا ہوں کہ ایوری سیکنڈ سیٹرڈے اگلے مہینے سے کانسلیٹ کھلے گا ریگولر سروسز کے لیے، تاکہ یہ وہ ہے کہ جو لوگ ورکنگ ڈیز پہ نہیں آ سکتے، بچے ہیں، تو تمام سروسز ہم صبح 10 بجے سے لے کے 2 بجے تک دیں گے۔ ٹائمنگ تھوڑا ہم اس کو آلٹر کر رہے ہیں 10 سے 2، لیکن اگلے فیبرری سے سیکنڈ سیٹرڈے آف دا منتھ، اگر کوئی چھٹی آ جاتی ہے عید کی یا وہ، تو اس کو ہم نوٹیفائی کریں گے، لیکن سیکنڈ سیٹرڈے آف دا منتھ ہم کانسلر سروسز کے لیے کھولیں گے، پاسپورٹ وغیرہ کانسلیٹ کھلے گا۔ اس کے علاوہ فگرز میں تقریباً ہم نے 110,000 کے قریب 2019 میں پاسپورٹس ایشو کیے ہیں۔ اسی طرح ہم نے تقریباً کوئی 40,000 آئی ڈی کارڈز بنائے ہیں، ہم نے تقریباً کوئی 25,000 کے قریب ویزاز ایشو کیے ہیں پاکستان جانے کے لیے لوگوں کو۔ 400 پرزنرز ہم نے جو ہیں وہ ریلیز کرائے، دس از ادر دین دا پارڈن جو یہاں سے ہوا تھا۔ ٹکٹس کے لیے ہم نے جو ہے تقریباً 10,000 لوگوں کو کانسلیٹ نے ٹکٹس ارینج کر کے دی ہیں، جس میں ڈیسٹیچوٹ لوگ ہیں، جس میں جیل کے لوگ ہیں۔ اس کے علاوہ تقریباً کوئی 600 کے قریب ڈیڈ باڈیز یہاں سے ٹرانسپورٹ ہوئی ہیں، اور تقریباً کوئی 40 سے زیادہ جو ہیں اسٹریچر کیسز گئے ہیں۔ یہ اوور آل جو رف بگ ایسٹیمیٹس ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نے 1 ملین درہم ڈیتھ کمپنسیشن ریٹریو کیا ہے، جو پاکستان میں ٹرانسفر ہوا ہے۔ 3 اسکولس جو کانسلیٹ دیکھتا ہے، اس کو ہم نے تقریباً 1 ملین درہم کے قریب فائنینشیل سپورٹ، جس میں مٹیریل سپورٹ بھی ہے، شامل کی ہے۔ باقی پاکستانی اسکولز بھی جو ہیں، جو کانسلیٹ نہیں بھی دیکھتا، چونکہ پاکستانی اسکولز ہیں، وہ بھی اپروچ کر رہے ہیں ہمیں، انشاءاللہ ہم ان کی بھی کریں گے۔ پاکستانی اسکول راس الخیمہ، پاکستانی اسکول فجیرہ اور دبئی کا جو شیخ راشد ہے، ان تینوں میں بلڈنگ کے پروجیکٹس اس سال شروع ہوں گے، یہ بھی ہمارے ہے۔ اور اس سال ہم اپنا کلچرل اور ٹوریزم کا جو سال ہے اس کو بھی پروموٹ کریں گے۔ یو مینگو فیسٹیول لاسٹ ایئر بھی کیا تھا، اس سال بھی انشاءاللہ کریں گے، اور کلچرل ایکٹیویٹی